बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाज़िर हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। कोऑर्डिनेटर जो है रहमान बाजवा, ये पंजाब के अंदर जो है एक एक्टिविटी टीचर्स के हमारे ग्रैंड टीचर अलाइंस है, इसके हवाले से चल रही है। तो अगीगा कहाँ पे गायब है? तो तमाम टीचर कम्युनिटी के लिए ये मेरा मैसेज है, तमाम जो हमारी लीडरशिप इजला के अंदर है और मरकज़ी लीडरशिप के साथ डेफिनेटली हम मुसलसल राब्ते में हैं। और लीडरशिप जो है हमारे जो इजला के अंदर है, आप सबको पता है कि 10 सितंबर को जब अगीगा पाकिस्तान की मीटिंग हुई थी, उसमें ऑलरेडी 26 तारीख की कॉल जो है हमारे टीचर्स की जानिब से दी गई थी और इजहार यकजहती के साथ साथ ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस ने अपने तमाम साथियों के लिए जो है इजहार यकजहती की। और 26 तारीख को वफाक के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और पंजाब के अंदर हमने तमाम अजला की जो है कॉल दी हुई थी और हम अपने पंजाब के तमाम टीचर्स के साथ हैं और इस हवाले से हमारी मुज़ाकरात नेगोशिएशंस भी हुई पंजाब के फिर तमाम टीचर्स के हवाले से कि आपकी जिद्दोजहद को सलाम। बट जो हमारे जीटीए के कायदीन हैं, उनकी तरफ से इस ख्वाहिश का इजहार किया गया कि जी ये खालिसन जो है टीचर्स के जो है इश्यूज़ हैं स्कूलों की निजकारी और इसके हवाले से, तो हम जीटीए के प्लेटफॉर्म जो डेफिनेटली हमारे अगीगा का ही हिस्सा है, हम इस प्लेटफॉर्म से जो है वो अपनी तहरीक जो है चल रही है, इसको कैरी ऑन करना चाहते हैं। और हमने एहतराम भी किया अपने टीचर्स कायदीन का, कम्युनिटी का, और बिल्कुल उनके साथ जो है मुसलसल लाइजान और कोऑर्डिनेशन के अंदर है। बट करंटली जो सिनेरियो चल रहा है इसके अंदर पहले तो हमारा तालीमी बाइकआउट था, डेफिनेटली स्कूलों के अंदर हो रहा था। फिर डेंगी बाइकआउट की जब कॉल दी गई, वो भी स्कूलों की हद तक थी। डाक के हवाले से, टीएनए के टेस्ट के हवाले से जब बात आई तो तमाम टीचर्स ने यकजहती का मुजाहरा किया। यहाँ पे टीचर्स के साथ मैं एक शिकायत ज़रूर करूँगा कि जब कायदीन के जो है कॉल थी आपके ओवरऑल, तो आपने इतना जो है उसका रिस्पांस नहीं दिया। बट हमारे कायदीन टीचर्स के ऊपर जब आया तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम टीचर्स इकट्ठे हुए और अगीगा के अंदर शामिल हमारी जो प्रोफेसर्स लेक्चरर्स एसोसिएशन की इलेक्टेड प्रेसिडेंट है मैडम फ़ायज़ा राना, मैं उनको क्रेडिट दूंगा कि जब उनके हिस्से का काम आया तो उन्होंने उसको जो है बाइकआउट किया, क्योंकि बाकी तमाम तंजीमें तो यकजहती में उनके साथ थी। बट जिसका जो रोल था उन्होंने उस रोल को अदा किया। अब अगीगा पाकिस्तान के हवाले से हमने 14 तारीख को कॉल दी हुई थी, एसओसी कॉन्फ्रेंस थी, उसको जो है मौखर किया गया था। इन तमाम चीज़ों को साथ लेके पंजाब की तमाम यूनियंस एसोसिएशन और पंजाब गवर्नमेंट के लिए ये मैसेज है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर अगर ये इश्यूज़ जो है रिजॉल्व नहीं होते, हम वेरी मच क्लियर कि एक हफ्ते के अंदर अंदर अगर ये इश्यूज़ रिजॉल्व नहीं होते तो अगीगा पाकिस्तान की मीटिंग जो है कल हम डेट अनाउंस कर देंगे और उसके अंदर सिर्फ पंजाब के टीचर्स नहीं होंगे। अब अगर समझा जा रहा है कि टीचर्स या ग्रैंड टीचर्स अलाइंस जो है वो अकेला है, पंजाब की तमाम यूनियंस एसोसिएशंस उनके साथ होंगी, वफाक की तमाम यूनियंस एसोसिएशंस जो है वहाँ पे साथ होगी और खैबर पख्तूनख्वा की तमाम यूनियंस एसोसिएशंस जो हैं वो इकट्ठा होंगी। गुज़िश्ता 2 माह से पंजाब गवर्नमेंट ने ग्रैंड टीचर्स अलाइंस के कायदीन के साथ बैठना गवारा नहीं किया है और हमारी अगली डेस्टिनेशन जो है हम मुशावरत के साथ जो है एक फ़ैसला करेंगे। जो 14 तारीख की इस्लामाबाद की कॉल थी, हम उसको इंटैक्ट रखते हुए पूरे पाकिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से और वफाक के साथी तो होंगे, पंजाब के कायदीन अब इनके साथ बैठ के जब मीटिंग होगी तो ये फ़ैसला होगा। और जिस तरह से बजट में जो है डायरेक्शन मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब ने फॉरवर्ड की थी और हमारे पंजाब के वज़ीर तालीम राना सिकंदर साहब जो मुज़ाकरात नहीं कर रहे थे, वफाक से डायरेक्शंस हुई थी और हमारे कन्वीनियर बशीर वड़ैच साहब की सरबराही के अंदर ही वो मीटिंग हुई थी और कोई मामलात तय पाए थे और जिसके ऊपर कमिटमेंट्स थी। बट डेफिनेटली उसके बाद जो है मामलात आगे नहीं हुए और जब जीटीए के हवाले से तो बिल्कुल गवर्नमेंट नहीं बैठी। तो तमाम ऑप्शंस हमारे पास हैं।
اب میں اصل ایشوز پہ آتا ہوں ملازمین کے حوالے سے کہ ہمارے جو اصل ایشوز ہیں، تنخواہوں میں تفریق کا ایشو تھا. اس میسج کو شیئر بھی کریں، ساتھیوں تک پہنچنا چاہیے، جس کے اندر ہم کامیاب ہوئے. 25% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا ہم نے، پھر ہم نے 15% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا. مگر جب ہم متحد تھے، اور یہ صرف ہم مظلوم ملازمین کو مل رہا تھا، جو طاقتور ادارے تھے جو ڈبل سیلریز لے رہے تھے 100% سے زیادہ، یہ ان کو نہیں مل رہا تھا. تو گورنمنٹ نے ہماری توجہ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے پینشن اصلاحات جو ہے وہ لے کے آئے، پے اینڈ پینشن کمیشن بنایا. ہمارا تمام فوکس جو ہے اپنے مین مطالبات کے تو ساتھ تھا ہی تھا، پینشن کی طرف ہوا. پنجاب کے ملازمین کی توجہ جو ہے تنخواہوں میں تفریق کے ایشو کے حوالے سے ہٹا کے لیو انکیشمنٹ کے اوپر لگائی گئی. خیبر پختونخوا کے ہمارے ملازمین کو ڈائیورٹ کیا گیا ہے پینشن کے اندر، اور وہی بات جو صوبوں کے اندر ہو چکا ہے وفاق کے اندر یہ ہونا ہے. علیحدہ علیحدہ کر کے جو ہے ساتھیوں کو انگیج کیا گیا. جب لیو انکیشمنٹ کے اوپر ساتھی اکٹھے ہوئے تو جو سب سے بڑی طاقت تھی، میں پنجاب کی بات کروں گا، تو ٹیچرز کو انگیج کیا گیا اداروں کی نجکاری کے حوالے سے. اس کے اوپر ساتھی متحد ہوئے تو پھر ڈبل ٹیکسز لگائے گئے کہ ان لوگوں کی توجہ جو ہے اصل ایشو تنخواہوں کی تفریق اور اس سے ہٹے. جب ٹیکسز کے اوپر یہ معاملات آئے تو ٹیسٹ نیڈ اسیسمنٹ جو ہے اس کے اوپر جو ہے ہمیں انگیج کیا گیا ہمارے اساتذہ کو، اور ان کو جو مین کمیونٹی تھی. میں یہاں پہ واضح کرتا چلوں کہ ایک ادارہ بند کیا گیا وفاق کے اندر جو ایک میجر سٹرینتھ رکھتا تھا، پی ڈبلیو ڈی. اس کے اوپر یہ الزام لگایا گیا کہ جی وہاں پہ کرپشن تھی. بالکل، اگر کرپشن تھی تو کتنے لوگوں کو، جب ہمارے اتنے طاقتور ادارے اور یہاں پہ موجود ہیں تو کتنے لوگوں کو جو ہے اس کے اندر کٹہرے میں لے کے آئے، انہیں نشان عبرت بنایا گیا. جواب ہے کوئی بھی نہیں. مگر پاکستان بننے سے پہلے کا اتنا بڑا ادارہ جو ہے وہ بند کر دیا گیا. ٹیچرز کمیونٹی کی بات آئی تو ٹیسٹ نیڈ اسیسمنٹ، اور بالکل دیوار کے ساتھ لے جا کے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پڑھاتے نہیں ہیں، فلاں فلاں فلاں. جو کرائیٹیریا ہے، اگر ٹیچرز جہاں پہ غلط ہیں، جو اسکولوں میں نہیں جاتے جہاں پہ ہیں، اگر یونین لیڈرز کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں تو جو غلط ہے ان کو قرار واقع سزا ملنی چاہیے. باہر کے ممالک کے ساتھ تو پاکستان کے ٹیچرز کا کمپیریزن کیا جا رہا ہے، مگر یہاں پہ سہولیات کیا دی جا رہی ہیں. ہماری ایک لاسٹ پریس کانفرنس کے اندر منسٹر صاحب نے یہ تو کہا کہ ان کو ہم 1,75,000 تنخواہ یا کتنی دیتے ہیں، تو اس نے اپنی عمر کے 40 سال بھی وہ سرو کر چکا ہے. اور اگر وہ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ہوتا تو وہ کہاں تک مرات لے رہا ہوتا. مگر آپ نے یہ نہیں بتایا کہ ہم نے پنجاب کا ٹیچر جو اس کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا لیو انکیشمنٹ کی صورت میں، جو اس کی تمام عمر بھر کی جمع پونجی ہے، اس کو انیشل بیسک پے پہ لا کے اس کو 40 سے 50 ہزار روپے کی اس کو ڈس ڈال رہے ہیں. کیا جو ہماری ہائر مینجمنٹ جتنے بھی ادارے ہیں، میں تمام اداروں کی بات کروں گا، چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا، وہاں پہ پروموشنز بھی اگر کی جاتی ہیں تو ٹریننگز کے ساتھ کی جاتی ہیں. میں ڈی ایم جی کیڈر، سی ایس ایس کیڈر کی بات کر رہا ہوں کہ سی ایم سی ایم سی ایم سی یہ کورسز ہوتے ہیں. اس کے بعد ٹریننگ، ٹیچرز کو کون سی ٹریننگ دی جاتی ہیں، یا دیگر اداروں کے اندر جو ہے. تو یہاں پہ ٹیچرز کے حوالے سے جو ہے ٹارگٹ کر کے جو انیشل کے اوپر آپ ٹیچر کو اپوائنٹ کر رہے ہیں اس کی سیلری کتنی ہے، دیٹس دا رسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ. آپ پنجاب کی گورنمنٹ، منسٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ٹیسٹ نیڈ اسیسمنٹ جو ہے قائدین کو اعتماد میں لیں، اور کوئی بھی معاملات ہیں ان کا حل مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر. اور آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس ڈیفینیٹلی اپنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے، مگر جہاں پہ ہمارے جائز آئینی حقوق کی بات آئے گی تو پھر سڑکیں بھی ہوں گی، پارلیمنٹ ہاؤس بھی ہوگا، صوبائی جو وزیر اعلیٰ کا دفاتر ہے وہاں پہ بھی ہوں گے. اور اس احتجاج کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ ہماری بات کو سنجیدگی سے لیا جائے، ہماری بات کو سنا جائے. اور میں آن کیمرہ ابھی بھی یہ چیلنج کرتا ہوں، پنجاب گورنمنٹ ہے یا فیڈرل گورنمنٹ ہے،
کہ آن کیمرہ عوامی عدالت کے سامنے جو مطالبات ہیں اس کے حوالے سے ہمارے ساتھ نیگوسیشن کی جائیں. اگر ہم قائل کر سکے تو ہم اپنے مطالبات جو ہے گورنمنٹ کو پوری صورت میں ماننے پڑیں گے, اور اگر ہم قائل نہ کر سکے تو ہم اپنے تمام مطالبات سے پیچھے ہٹ جائیں گے.